يا الله. سليلي. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن باع جارية محرمة قد أذن لها في ذلك فللمشتري أن يحلها وإن لم يعها. وقال جفر رحمه الله تعالى رحمة واسعة ليس له ذلك لأن هذا عقد سبق منكم فلا يتمكن من فسخه. كما إذا اشترى جارية منكوحة ولنا أن المشتري قام مقام البائع وقد كان للبائع أن يحللها فكذا المشتري إلا أن يكره ذلك للبائع لما فيه من خلق البعض. وهذا المعنى لم يوجد في حق المشتري بخلاف النكاح لأنه ما كان للبائع أن يفسخه إذا باشر بإذنه فكذا لا يكون ذلك للمشتري. وإذا كان له أن يحللها لا يتمكن من ردها بالعيب عندنا وعند ذكر رحمه الله تعالى يتمكن لأنه ممنوع من غشيانها وذكر في بعض النسي أو جامعها والأول يدل على أنه يحللها بغير الدماغ يقص بقص شعر أو بقلم ذكر ثم يجامع والثاني يدل على أنه يحللها بمجامعة لأنه لا يخرج عن تقديم مسكن يقرأ به التحليل والأولى أن يحللها بغير المجامعة تعظيما لأمر الحج. والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے تو عام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، خصوصاً آپ کے استاد محترم کو، کہ اللہ تعالیٰ کی خاص الخاص توفیق ہوئی کہ یہ کتاب مکمل ہوئی، اور کتاب یہاں مکمل ایک نہ سمجھے بلکہ دو کتابیں مکمل ہوئی. یہ الحمدللہ یہ آپ کے استاد محترم کا پڑھایا ہوا سبق یہ لازمی فائدے پر مشتمل نہیں ہے بلکہ متعدی فائدے پر مشتمل ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے استاد محترم کے، یہ اللہ کے فضل و کرم سے نفس قدم پر چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو مزید ترقی نصیب فرمائے. اس کتاب کے آغاز میں اپنے استاد صاحب سے آپ نے پڑھا ہوگا کہ صاحب ادارہ رحمہ اللہ نے مقدمے کے اندر یہ فرمایا کہ میں نے پہلے ایک فقہ کا متن لکھا تھا جس کا نام بدایت المقتدی تھا، پھر اس کی تفصیل لکھی، اس کا نام رکھا کفایت المنتہی، وہ تقریباً 80 جلدوں پر مشتمل تھی. ان 80 جلدوں کا خلاصہ مصنف علیہ رحمہ نے 4 جلدوں کے اندر نکالا جس کا نام ہدایت المحتدی رکھا. اس ہدایت المحتدی کی 4 جلدوں میں سے آخری جلد کا آخری مسئلہ آپ کے سامنے عبارت میں پڑھا گیا. مصنف علیہ رحمہ اس مسئلے کو پہلے ذکر فرماتے ہیں اور پھر دو قسم کی آراء کو اس میں پیش فرما رہے ہیں. پہلا مسئلہ یہ ہے جو متن میں مذکور ہے، من باع جارية محرمة قد أذن لها في ذلك، بائے نے ایک لونڈی بیچی، بائے نے اس لونڈی سے خود اس کو کہا تھا کہ تم حج یا عمرے کا احرام باندھ لو، اس نے احرام باندھ لیا. اب اس احرام کے دوران محرمہ جو لونڈی تھی اس کو بائے نے بیچ دیا، فللمشتری ان یحللها ویجامعها، تو مشتری کو کیا اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اس کا احرام کھلوا دے اور اس سے جمع کر لے، اس کو اس بات کی اجازت ہے یا نہیں؟ یہ مسئلہ کہ بائے نے اپنی اجازت سے اپنی لونڈی کو احرام بندھوایا تھا اور وہ احرام کے باندھنے کے بعد بائے نے اس کو فروخت کر دیا، تو کیا مشتری کو اب اس بات کا انتظار کرنا پڑے گا کہ پہلے یہ احرام سے فارغ ہو، اپنا عمرہ یا حج مکمل کرے، اس کے بعد اس سے اپنے تعلقات قائم کرے، یا اس سے پہلے بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے؟ اس میں دو قسم کی آراء. ایک رائے تو ائمہ ثلاثہ رحمہ اللہ کی نقل کی گئی ہے جو متن کے اندر، کہ اس بات کی اجازت ہے کہ جو مشتری ہے وہ اس کو احرام سے نکال لے. اس کے نکلنے کا طریقہ آخری عبارت میں مصنف علیہ الرحمٰن نے ذکر فرما دیا، یا تو دواعی جمع کے ذریعے احرام سے اس کو نکال لے، یا جمع کے ذریعے اس کو احرام سے نکال لے. یہ مشتری کو اس بات کی اجازت ہے. لیکن امام زفر رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ اگر لونڈی نے احرام باندھ لیا ہے اور اس کے بعد مشتری نے بائے سے اس حالت میں لونڈی کو خریدا ہے، تو اس صورت کے اندر
پھر مشتری کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اس کا احرام سے اس کو نکالنے کی کوشش کرے. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ اس کی ملکیت میں آنے سے پہلے پہلے وہ حالت احرام میں جا چکی تھی, اور جو حالت اس کی ملکیت کے آنے سے پہلے پہلے اس کو حاصل ہو چکی ہو اس کو یہ مشتری ختم کرنا چاہے وہ ختم نہیں کر سکتا. مزید بنا وہ قیاس کرتے ہیں, جیسے کہ دیکھیں اس طرح کے بائے نے ایک لونڈی کا نکاح کر دیا ایک تیسرے شخص کے ساتھ, اور پھر اس کے بعد اس لونڈی کو ایک دوسرے شخص کو بیچ دیا. اب مشتری کو جب یہ لونڈی منکوحہ لونڈی بیچی گئی تو کیا مشتری اس منکوحہ لونڈی کا نکاح ختم کر کے اپنے تعلقات اسے قائم کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. اس لیے کہ یہ نکاح والی حالت مشتری کے پاس آنے سے پہلے پہلے بائے کے پاس یہ لونڈی کو یہ حالت حاصل ہو چکی تھی. تو امام زبر رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب وہ لونڈی بائے کے پاس منکوحہ ہو چکی تھی تو اب اگر مشتری یہ چاہے کہ میں اس کے نکاح کو ختم کر کے میں اس کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کروں تو یہ اس کے لیے ہرگز اس بات کی اجازت نہیں. جس طرح اس مسئلے میں اجازت نہیں, اس طرح مما نحن فیہ متن والے مسئلے میں بھی مشتری کو اس بات کی اجازت نہیں ہوگی. جبکہ وہ بائے کے پاس اس نے احرام باندھ لیا تو احرام باندھنے کے بعد اب احرام کے کھلوانے کی اجازت مشتری کو نہیں ہوگی تا وقت کہ وہ مکمل عمرہ حج سے فارغ نہ ہو. یہاں تک تو امام زفر رحمہ اللہ تعالیٰ کی ایک دلیل اور ایک قیاس کا ذکر فرمایا گیا. آئمہ ثلاثہ کی دلیل صاحب ہدایہ رحمہ اللہ ذکر فرماتے ہیں, فرما رہے ہیں کہ دیکھو یہاں پر مشتری ایک سیٹ سے مشتری اٹھا, یعنی کہ بائے اٹھا ہے اور اس سیٹ پہ آ کے مشتری بیٹھ گیا ہے. ٹھیک ہے نا, پہلے وہ چیز بائے کی تھی, اب وہ چیز کس کی ہو گئی ہے؟ مشتری کی ہو گئی. مشتری قائم مقام ہے بائے کے. اچھا, بائے کو اس بات کی اجازت ہے یا نہیں کہ وہ اپنی لونڈی کو جس نے احرام بندھوایا تھا اس کا احرام کھلوا دے؟ کیا بائے کو اس بات کی اجازت ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں جب بائے کو اس بات کی اجازت ہے تو مشتری تو قائم مقام کس کے ہے؟ بائے کے. تو مشتری کو بھی حق حاصل ہو. دیکھیں نا, یہ مشتری نے بائے سے یہ چیز خریدی ہے, بائے نے جس لونڈی کو احرام بندھوایا ہے, کیا بائے کو اس بات کی اجازت ہے کہ نہیں کہ اس کا احرام کھلوا دے؟ کہتے ہیں بالکل ہے. تو مشتری کس کے قائم مقام ہوتا ہے؟ بائے کے قائم مقام ہوتا ہے. جب مشتری بائے کے قائم مقام ہے تو جس طرح بائے کو اجازت ہے اس کو احرام سے نکلوانے کی, اسی طرح مشتری کو بھی اجازت ہے. فرق صرف اتنا ہوگا کہ اس صورت کے اندر جو بائے ہے, چونکہ ایک قسم کا اس نے اس کو احرام باندھ کر ایک اپنے ذمے وعدہ کر لیا کہ تجھے میں عبادت پوری کرنے دوں گا, اب اس کا احرام کھول رہا ہے تو یہ خلف وعد لازم آ رہا ہے, اور خلف وعد وعدہ کی خلاف ورزی اچھی چیز نہیں ہے. اس کے لیے مناسب, بائے کے لیے مناسب نہیں ہے کہ احرام بندھوا کر پھر احرام کھلوا لے, بخلاف مشتری کے کہ مشتری چونکہ مشتری گو بائے کے قائم مقام تو ہو گیا لیکن مشتری نے وعدہ نہیں کیا تھا, اس لونڈی کے ساتھ مشتری کا وعدہ متحقق نہیں ہوا, لہذا مشتری اگر اس کا احرام کھلوا لے گا تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہو. بخلاف نکاح, آپ نے پڑھا صاحب ادا رحمہ اللہ تعالیٰ کی عادت مبارکہ یہ ہے کہ جو مسلک مرجو ہوتا ہے اس کا جواب دیتے ہیں. تو امام زفر رحمہ اللہ تعالیٰ کا مسلک ان کے نزدیک چونکہ مرجو ہے اس کا جواب, ان کے نزدیک تو مشتری اس کا احرام نہیں کھلوا سکتا, اور انہوں نے قیاس کیا کہ لونڈی کو جب بائے نے لونڈی کا نکاح کر دیا ہو اور اس کے بعد فروخت کیا ہو تو مشتری کو جیسے اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اس کا نکاح ختم کروا کے اپنی ازدواجی تعلق اس سے قائم کرے, تو اس طرح یہاں پہ بھی نہیں. اس کا جواب دیتے ہیں کہ اس مسئلے کو نکاح والے مسئلے پر قیاس کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے. وجہ اس کی یہ کہ اگر بائے نے لونڈی کا نکاح کر دیا, نکاح کرنے کے بعد اب اگر بائے خود اس نکاح کو توڑنا چاہے اس کی اجازت اس کو نہیں ہے. تو جب بائے کو نکاح کے ختم کرنے کی اجازت نہیں ہے تو مشتری تو بائے کے قائم مقام ہے, تو مشتری کو بھی بطریقہ اولا نکاح کے ختم کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. ہمارے والے مسئلے میں
اس مسئلے میں بائے کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اگر اس کو احرام سے نکلوانا چاہے تو وہ نکلوا سکتا ہے، لہٰذا مشتری کو بھی اجازت ہے. اور اس جس مسئلے پہ آپ قیاس کر رہے ہیں اس پر قیاس کرنا ہی ٹھیک نہیں ہے، اس میں تو بائے کو خود اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ کیا کرے، اس کو احرام سے باہر، وہ نکاح سے باہر لے کر ازدواجی تعلقات قائم کرے. جب بائے کو اجازت نہیں ہے تو مشتری کو کیسے اجازت ہے؟ اس کے بعد آگے چل کر پھر تفریح طور پر ایک مسئلہ ذکر فرماتے ہیں کہ وہ اذا کان له ان يحللها لا يتمكن من وضعها بالعيب عندنا، کہ ہمارے نزدیک جب مشتری کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اس کو احرام سے نکلوا سکتا ہے تو اس لونڈی کے محرمہ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر عیب اب شمار نہیں ہوگا کہ یہ لونڈی مشتری کہے جی لونڈی آپ نے مجھے حالت احرام والی دے دی، میں اس عیب کی وجہ سے اس کو واپس کرتا ہوں. بھائی تم اس کا احرام کھلوا سکتے ہو، ہمارے نزدیک یعنی یہ عیب نہیں ہے، اس کا محرمہ ہونا عیب نہیں، کیونکہ اس کے احرام کو وہ مشتری ختم کر سکتا ہے، ہمارے نزدیک یہ ہے. لیکن امام ظفر رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایسا نہیں ہے، امام ظفر رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایسا نہیں ہے، اس لیے ان کے نزدیک مسئلے کی تفصیل مختلف ہوگی. آخر میں چل کے مصنف علیہ رحمہ جو متن میں عبارت آئی ہے اَن يُحَلِّلَهَا وَيُجَامِعَهَا، کہتے ہیں بعض نسخوں میں اَن يُحَلِّلَهَا أَوْ يُجَامِعَهَا، کہتے ہیں دونوں عبارتیں اپنی جگہ درست ہیں، دونوں عبارتیں اپنی جگہ درست ہیں. اَن يُحَلِّلَهَا وَيُجَامِعَهَا بھی درست ہے، اَن يُحَلِّلَهَا أَوْ يُجَامِعَهَا یہ بھی درست ہے. اور پہلی جو عبارت ہے وہ کہتے ہیں وہ اس بات کی طرف مشیر ہے کہ مشتری کو چاہیے کہ وہ اس کو اس طریقے سے احرام سے باہر نکالے کہ دواعی جمع کہہ رہے ہیں، یعنی اس سے ہٹ کر، یعنی جمع سے ہٹ کر کسی اور طریقے سے اس کو لونڈی کو احرام سے باہر نکال لے، مثال کے طور پہ اس کے جو ہے کچھ بال کاٹ دے یا اس کے ناخن تراش دے، اس وجہ سے وہ احرام سے باہر نکل دے. اور او یو جامعہ جہاں آ رہا ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جماع کی صورت میں وہ اس کو حالت احرام سے باہر نکالیں، اور جماع سے پہلے عام طور پر یہ حالتیں پیش آئی جاتی ہیں، تو لہذا دونوں میں تطبیق ہو ہی جائے گی. لیکن صاحب ادارہ رحمۃ اللہ تعالیٰ بالکل آخری سطر میں جا کے کہہ رہے ہیں کہ حج کی اور عمرے کی تعظیم کے پیش نظر اس میں جماع کے ذریعے سے احرام سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، بلکہ باقی جو اسباب ہیں اس کے ذریعے، یعنی کہ وہ احرام سے باہر نہیں. اب دیکھیں اس قدرت عبارت میں چسوا کریں، ومن باع جاریۃ محرمۃ، کسی شخص نے کوئی ایسی لونڈی بیچی جو حالت احرام میں تھی، قد اذن لها فی ذلک، اور مالک نے بائے نے اس کو اجازت دے رکھی تھی احرام کی، فللمشتری ان یحللها، مشتری نے جب اس کو خریدا تو اس کو اس بات کی اجازت ہے کہ اس کو وہ احرام سے باہر نکال لے اور حلال کر لے، ویجامعها، اور اس سے جمع کر لے. وقال ظفر رحمہ اللہ لیس له ذلک، اور امام ظفر رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں اس کو اس بات کی اجازت نہیں ہے، لأن هذا عقد سبق ملکه، یہ ایسا عقد ہے، یعنی یہ احرام والا عقد سمجھ لیجئے، یہ اس کی ملکیت سے، مشتری کی ملکیت پر میں آنے سے پہلے پہلے یہ معاملہ سبقت کر چکا ہے، فلا يتمكن من فسخه، لہذا مشتری کو اس بات کی قدرت نہیں ہے کہ وہ اس کو توڑ سکے. کما مقیس علیہ ذکر فرماتے ہیں، کما اذا اشترى جاریہ منکوحہ، جس طرح کہ مشتری اگر ایسی لونڈی خریدے جو منکوحہ ہو، تو منکوحہ جاریہ، مشتری اگر یہ چاہے کہ اس کا میں نکاح ختم کر سکوں، بھائی آپ نہیں ختم کر سکتے، اس لیے کہ آپ کی ملکیت میں آنے سے پہلے پہلے بائے کی ملکیت ہی میں یہ نکاح میں جا چکی تھی، اب یہ عقد ملکیت میں آنے سے پہلے پہلے حاصل ہو چکا تھا، اب اس کو اگر مشتری ختم کرنا چاہے تو ختم نہیں کر سکتا. ولنا ان المشتری قام مقام البائع، ہماری دلیل یہ ہے کہ مشتری یہ قائم مقام کس کے ہوتا ہے، بائے کے خانے، پہلے اس کا مالک بائے تھا، اب اس کا مالک کون بن گیا، مشتری. وقد كان البائع ان يحللها، امام ظفر رحمہ اللہ سے ہم درخواست کرتے ہیں حضرت آپ ارشاد فرمائیے کیا بائے اس کو حلال کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا، اس کو احرام سے باہر نکلوا سکتا ہے، اس کے تو آپ بھی معترف ہیں کہ بائے خود اگر اس کو یعنی احرام سے باہر نکالنا چاہے وہ نکال سکتا ہے، فَكَذَا الْمُشْتَرِي، اسی طرح مشتری بھی نکال سکتا ہے، کیونکہ مشتری کس کے قائم مقام ہے. ہاں تھوڑا سا فرق آئے گا بائے اور مشتری میں، اِلَّا أَنَّهُ
الا انه یکرہ ذلك للبائع، بائع کے لیے ایسا کرنا مکروہ ہے کہ اس کا احرام اس سے کھلوائے، لما فیہ من خلف الوعد، اس لیے کہ اس میں وعدہ کی خلاف ورزی لازم آتی ہے. وهذا المعنى لم يوجد في حق المشتری، اور یہ معنی یہ مشتری کے حق میں، یعنی خلف وعد کا معنی مشتری کے حق میں متحقق نہیں ہوگا. باقی رہا امام زبر رحمہ اللہ تعالیٰ کا قیاس کرنا اس مسئلے کو مسئلہ نکاح پر، جاریہ منکوحہ پر، اس کا جواب یہ بخلاف نکاح، لأنه ما كان للبائع أن يفسخه، کہ جب بائع کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اس نکاح کو توڑ سکتا ہے، اذا باشر باذنہ، جب بائع نے خود نکاح کروایا ہو لونڈی کا، اب یہ چاہے کہ بائع اس نکاح کو توڑ دے تو اس کو اس بات کی اجازت نہیں ہے. فَقَذَا لَا يَكُونُ ذَلِكَ لِلْمُشْتَرِي، تو بھائی اسی طرح یہ تو اتنا پکا کام ہوا ہے نکاح والا کہ بائع جو ہے یہ نہیں توڑ سکتا تو مشتری بھی نہیں توڑ سکتا. وَإِذَا كَانَ لَهُ أَن يُحَلِّلَهَا لَا يَتَمَكَّنُ مِنْ غَضِّهَا بِالْعَيْنِ، تو جب مشتری کے لیے اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اس کو حالت احرام سے باہر نکال لے، تو اب اس بنیاد پر یہ عیب شمار نہیں ہوگا جس کی وجہ سے یہ مشتری بائے کو واپس لوٹا دے ہمارے نزدیک. وعند زفر رحمہ اللہ یتمکن، اور امام زفر رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کو اس بات کی قدرت ہے کہ، یعنی اس کو اس بات کی قدرت ہے مشتری کو کہ وہ بنا بر عیب کے اس کو واپس کرے. کیوں؟ لأنه ممنوع عن غشیانہا، اس لیے کہ مشتری اس وقت اس پر پابندی ہے کہ وہ اس سے صحبت نہیں کر سکتا. امام زفر رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ عیب کے درجے میں آ جائے گا، اور ہمارے نزدیک یہ عیب کے درجے میں نہیں آئے گا. لہذا بنا ان علی یعنی عیب کی وجہ سے وہ رد کرنا چاہے تو ان کے نزدیک یہ مشتری بائع کو رد کر سکتا ہے، لیکن ہمارے نزدیک رد نہیں کر سکتا. وازو کی رفی بعض النسخ، بعض نسخوں میں عبارت یوں بھی ہے، جامع صغیر کی بعض نسخوں میں جو اوپر عبارت آئی ہے اَن يُحَلِّلَهَا وَيُجَامِعَهَا، جبکہ بعض نسخوں میں ہے او یجامعها، والاول يدل على انه يحللها بغير الجماع، پہلی عبارت دلالت کرتی ہے اس بات پر کہ وہ اس کو احرام سے نکالے بغیر جماع کے. کس طرح؟ بقص شعر، اس کے ناخون تراش لے اور اس کے بال کاٹ لے، بقص شعر بال کاٹ لے، او بقلم ظفر، یا اس کے ناخون تراش لے، اس کے بعد ثم یجامع، پھر اس کے بعد سے جماع کرے. والثانی يدل على انه يحللها بالمجامعه، اور اولی عبارت یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ وہ اس کو احرام سے باہر نکالے مجامعات کے ذریعے. لانه لا يخلو عن تقديم مس يقع بالتحليل، اس لیے کہ یہ مجامعات خالی نہیں ہوگی کہ چھونا پایا جائے گا اور اس کی وجہ سے تحلیل ہو ہی جائے گی. لیکن صاحب دار رحم اللہ فرماتے ہیں والاولى ان يحللها بغير المجامعه، بہتر یہی ہے کہ اس حالت میں مشتری جو ہے وہ لونڈی کو احرام سے باہر نکالے بغیر جماع کے، تعظیما لامر الحج، حج کے معاملے کی عظمت کے پیش نظر اس کو جماع سے ہٹ کر دوسرے طریقے سے احرام سے باہر نکالنا چاہیے. واللہ اعلم بالصواب والیہ المرجع والمآب. حضرت دعا کروائیں آپ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. يا الله جتنے ساتھیوں نے کتاب پڑھی، يا الله ان کا پڑھنا قبول فرما، اور استاد صاحب مولانا زہیر صاحب کا يا الله پڑھانا قبول فرما، ہمارے استاد محترم اور ان کے والد ماجد حضرت مولانا موسیٰ رحمہ اللہ کے لیے خاص طور پہ دعا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ان کو اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرمائے اور ان کے قبور کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے. یا اللہ ان کے علم سے ہم سب کو زیادہ سے زیادہ فیض یاب ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. یا اللہ یا اللہ ہم سب کے ساتھ فضل و کرم کا معاملہ فرمائے. یا اللہ عافیت والا معاملہ فرمائے. یا اللہ ہمارے تمام اساتذہ کی بخشش فرمائے، سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو مرتے دم تک یا اللہ اپنے دین کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما، اپنے دین کا یا اللہ ادنا سا سپاہی بنا. یا اللہ ہم سب کو اپنے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور آپ کی سنت بیضا پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ ہمارے والدین عائزہ قریبہ، یا اللہ جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات اس دنیا سے جا چکے ہیں،
یا اللہ تمام کو اعلی علیین میں جگہ نصیب فرما، ان کے قبور کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، یا اللہ تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك. بہت بہت مبارک ہو آپ حضرات، آپ کو حضرت بہت مبارک ہو.